Taking live for you from the Martin Tirath Asthapan Mattan, and you see the Hindu brethren celebrating Janmashtami program from the Tirath Asthan. I'll be live for at least 5 or 10 minutes more, then I will try to wind up today's live show. But remember, do join me tomorrow, and I'll be coming once again live from the Martin Mandir. Just tune for 5 or 6 minutes.
Thank you.
آپ اپنی طرف سے پیغام دو اشوک جی, اس وقت یہ جو سبھا ہے تھوڑا اونچا بولیے گا, یہ جاری ہے یہاں پہ, تو کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ہر سال کی طرح ہم تھوڑا اونچا جی, یہ ہر سال کی طرح ہم اس سال بھی منا رہے ہیں. جی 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 بتائیے, آپ بتائیں. ہر سال کی طرح ہم اس سال بھی منا رہے ہیں, یہ دو سال نہیں منایا کیونکہ کرونا کی وجہ سے. ہم نے 2018 میں منایا تھا, 2019 اور 2020 میں نہیں منایا. ہمیں بہت ہی خوشی ہے کہ اس سال بھگوان کی کرپا سے تھوڑا کرونا میں فرق ہوئی اور ہم یہ دن منا سکیں. آج کرشنا جنم سپتمی ہے اور آج کے دن ہی شری کرشن بھگوان جی نے جنم لیا ہے. وہ 12 بجے جنم لیں گے اور اس کے بعد ہم آرتی کریں گے. ابھی بھجن کیرتن چل رہا ہے. اس استھاپن کے بارے میں تھوڑا بتائیے. یہ استھاپن سوری بھگوان کا استھاپن ہے اور یہاں پر سوریہ تیرہ سوری نے جنم لیا ہے اور جو کشپ رشی کے 13ویں سنتان ہے اس, اور یہاں پر ہر 2.5 سال کے بعد ایک میلہ لگتا ہے, کمبھ مانا جاتا ہے اور اس میں ہر دور دور سے لوگ آتے ہیں, ہر اسٹیٹ. کل کتنے بجے جو جھانکی ہے وہ یہاں سے نکلے گی؟ کل یہاں سے ہمارا پروگرام ہے 11 بجے, کیونکہ کل اشٹمی ہے, ورت ہے لوگوں کو اور چھٹی بھی ہے, اس لیے ہم 11 بجے سے 5 بجے تک یہ جھولا نکالیں گے اور ہر محلے سے یہ گزرے گی. اور ہمیں آشا ہے کہ بڑے پورے امن سے یہ جھولا نکلے گی. اور مجھ میں یہ آشا کرتا ہوں کہ یہاں پر سارے لوگ آئیں گے اور دور دور سے لوگ جو رہتے ہیں وہ بھی یہاں پر آئیں گے. اور زیادہ سے زیادہ مجھے یہ خوشی ہے کہ یہاں بھائی چارہ ہے, ہندو مسلم اتحاد ایک بہت اچھا ہے. اور آج میں مجھے بہت ایک 5-10 لوگ نے بتایا کہ انہوں نے پروگرام رکھا ہے چاکا ندی پر, انہوں نے اپنی طرف سے مسلمان بھائیوں نے جوس اور فروٹ رکھا ہے اور یہ پانی رکھا ہے, تو میں سب کا آبھار پرکٹ کرتا ہوں. ایک بار پھر پروگرام کی ٹائمنگ کے بارے میں بتائیے. 11 بجے ہم یہاں سے نکلیں گے اور 5 بجے. تو یہ تھے مارٹر تیرتھ استھان سے اشوک سدھا جی, جو یہاں کے پروہت سبھا کے مارٹن ٹرسٹ کے پردھان ہیں. تو جیسے آپ نے دیکھا کہ یہ جو یہ پروگرام ہے یہ باقاعدہ آپ کو لائیو ہم دکھا رہے تھے مارٹن تیرتھ استھاپن سے. ہندو مسلم سکھ یونٹی کا ڈپکشن ہے یہ, جیسے پردھان جی نے خود کہا. بٹ خواتین و حضرات, کل ہم لائیو ایک بار پھر آئیں گے اور بہت ساری آرگنائزیشنز کے لیے یہ کور بھی کرتے رہیں گے. 11 بجے سے 5 بجے تک ہمیں جوائن کیجیے گا مٹن سے. تب تک کے لیے اجازت, خدا حافظ.